وہ گھر چراغ تھا اور تیرگی یزید کی فوج، علی کے نور میں کیا دیکھتی یزید کی فوج؟ فرات فرت ندامت سے منہ چھپاتا ہوا اور اپنی پیاس چھپاتی ہوئی یزید کی فوج، لڑائی آج بھی جاری ہے آب و تاب کے ساتھ، وہی حسین کا کنبہ وہی یزید کی فوج۔ خدا حسین سے پوچھے گا کیا کریں ان کا، یہ اہل کوفہ ہیں اور یہ رہی یزید کی فوج۔ ہمارا دین ہمیں من و ان پہنچ گیا ہے، یزید کیا ہوا اور کیا ہوئی یزید کی فوج؟ برے نصیب وہی بات جس کی آئی ہو، برے نصیب وہی بات جس کی آئی ہو، علی کی آل سے ٹکرا گئی یزید کی فوج۔